السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کے نیوز چینل، خبر شامل کرتے ہیں عارفالہ سے۔ ہمارے بیورو چیف شفیق پھول کی رپورٹ کے مطابق عارفالہ میں گورنمنٹ اسکول نمبر 1 سے زیر قیادت راؤ سلطان کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کے لیے ریلی نکالی گئی، جو مختلف راستوں سے ہوتی ہوئی بلدیہ چوک میں اختتام پذیر ہوئی۔ ریلی میں گورنمنٹ اسکول نمبر 1 کے طلبہ نے فلک شگاف نعرے لگائے اور ہاتھوں سے زنجیر بنائی۔ مرزا شکیل احمد ڈپٹی ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر راؤ سلطان احمد اور شکیل قمر سمیت دیگر محکمہ تعلیم کے افسران اور اور کہا کہ 5 فروری ہم بھرپور طریقے سے منائیں گے۔ رہبرا رہنما، پاکستان کا مطلب